अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। लोग एहतजाज कर रहे हैं कराची में कि सैलाब मुतासरीन कराची ना आए। सैलाब मुतासरीन की आड़ में कब्ज़ा गिरोह जो हैं वो कराची की ज़मीनों पर, कराची की इमारतों पर कब्ज़ा कर रहे हैं। ये इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, इतनी बड़ी खबर, और मीडिया खामोश। सवाल तो बनता है कि अगर कराची की ज़मीनों पर, कराची की बिल्डिंगों पर धड़ाधड़ कब्ज़े हो रहे हों और कब्ज़ा माफिया कब्ज़े कर रहा हो, और वो भी सैलाब मुतासरीन की आड़ में कर रहा हो, तो उस पर मीडिया खामोश कैसे होगी? ये सवाल मुझे हज़म नहीं हो रहा। मसला क्या है? मसला ये है कि जिस तरह से सिंध के लोगों को शऊर आना शुरू हुआ है, जिस तरह से सिंध के लोग ये समझना शुरू कर रहे हैं कि गांव देहात तो बिल्कुल हमारे अपने हैं, लेकिन ये शहर भी हमारे अपने हैं, और अगर हम अपने अगर दुनिया जहान के लोग, गरीब लोग, मुस्तहिक लोग, मेहनत कश लोग अपने माली मसाइल लेकर कराची को अपना ठिकाना बना सकते हैं, तो सिंध के बासी अपने ही शहर कराची को अपना ठिकाना क्यों नहीं बना सकते? अब लोगों में ये खौफ है कि अगर ये लोग जिनको 30-40 साल से मीडिया ट्रायल के ज़रिए चोर, डाकू, लुटेरे, कब्ज़ा गिरोह, पता नहीं किन किन अलकाबात से नवाजा गया है, अब जब ये लोग इस मुश्किल वक्त में अपने लोगों को, कराची में रहने वाले सिंधी अगर अपने लोगों को ये मशवरा दे रहे हैं कि आप कराची आएँ, आपकी मालकी हम करेंगे, आपके वारिस हम बनेंगे, आपका ख्याल हम रखेंगे, तो इसमें जिन लोगों को मसला हो रहा है, जिन लोगों को प्रॉब्लम हो रही है कि सिंधी कराची ना आए, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि उनको मसला क्या है, क्योंकि वो भी तो कभी कराची आए थे। उनको भी तो कभी कराची के सिंधियों ने, कराची के उर्दू बोलने वालों ने जो है वो अपने दिलों में जगह दी होगी। 1947 से लेकर 2022 तक, 2022 के सैलाब तक कराची में हर कोई आया, हर कोई रहता है, हर कोई काम करता है, लेकिन कभी एहतजाज नहीं हुआ कि फ़लाँ लोग कराची ना आए, फ़लाँ लोग कराची ना आए। हाँ, सिंध वालों ने ये एहतजाज हमेशा किए हैं, मुतालबे भी किए हैं कि जनाब हमारे जो है वो लोगों को, या हमारे शहरों पर जो कब्ज़े हो रहे हैं, ये कब्ज़े नहीं होने चाहिए, इलीगल इमिग्रेंट्स वापस जाएं। लेकिन ये पहली बार हुआ है कि धरती के अपने लोगों के अपने शहर में आने पर, मुश्किल हालात में आने पर सवालात उठ रहे हैं, लोग एहतजाज कर रहे हैं, इलेक्टेड नुमाइंदे एहतजाज कर रहे हैं। तो मेरे हिसाब से ये वक्त तासुब का मंजन बेचने का नहीं है, ये वक्त एक दूसरे के ख़िलाफ़ नफ़रतें बोने का नहीं है, ये वक्त प्यार और मोहब्बत बांटने का है। और ऐसे हालात में अगर कोई भी शख्स या कोई भी तंजीम इस किस्म का मंजन बेचने की कोशिश करेगी, तो ये उनकी अपनी सियासी मौत होगी, समाजी मौत होगी, और इससे उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, आप 400, 500, 1000, 2000 बंदा इकट्ठा करके एक एहतजाज तो कर सकते हैं, लेकिन उस एहतजाज के जो रिपरकशंस हैं वो इंतहाई ख़तरनाक हैं, उसका जो रद्द अमल है वो इंतहाई नामुनासिब आ सकता है, बल्कि आ भी रहा है। तो इसलिए जो दोस्त जो दूसरे सूबों से आए हुए हैं वो बिल्कुल कराची में रहें, अपने काम काज करें, लीगल तरीके से रहें, उनको कोई नहीं रोक रहा। लेकिन अगर वो लोग कराची में सैलाब मुतासरीन के आने पर पाबंदी लगाने के मुतालबे करेंगे, या सैलाब मुतासरीन के आने में रास्ता रोक करेंगे, तो यकीन जाने वो अपने घर भी नहीं पहुंच सकेंगे। जो इस किस्म के लोग हैं, आप समझते हैं, हमने हमेशा अपने दोस्तों का जी पुरअमन रहें, पुरअमन रहें। अब हम तंग आ गए इस अमन के ठप्पे से ना, अब इस अमन भाईचारे के ठप्पे से हम तंग आ गए, क्योंकि ये जो हर आए दिन आप लोग सिंध के लोगों को कालक मलते हैं और उनका मुंह काला करते हैं, उनकी मेहमान नवाजी को जो गाली देते हैं इस किस्म के एहतजाज करके, और उनकी प्यार मोहब्बत भाईचारे को जो आप बदनाम करने की कोशिश करते हैं इस किस्म के एहतजाज करके, जो कि MNA ने किया PTI के, तो मेरे ख्याल से इससे आपकी इज़्ज़त नहीं बढ़ेगी, इससे आप मज़ीद ज़लील और रुस्वा होंगे। एक तो आप ऑलरेडी हो रहे हैं अपने करतूतों की वजह से, फिर आप मज़ीद ज़लील और रुस्वा होंगे। इसलिए खुदारा ये वक्त मदद करने का, आप मदद नहीं कर सकते ना करें, लेकिन कम से कम
اس قسم کے ہتھ کنڈے، اس قسم کے احتجاج، اس قسم کے سیاسی شعبے بازیاں، اس قسم کی سیاسی ڈرامے بازیاں نہ کریں۔ اس سے آپ کا ووٹ بینک بڑھے گا نہیں، بلکہ آپ لوگوں کو واپسی کا راستہ دکھایا جائے گا کہ جی آپ واپس جائیں، آپ کے پی کے سے آئے ہیں، آپ سوات سے آئے ہیں، آپ وانا سے آئے ہیں، آپ ہم سارے پاکستانی ہیں۔ اگر پورے پاکستان سے لوگ کراچی آ سکتے ہیں تو سندھ کے سیلاب متاثرین بھی کراچی آ سکتے ہیں، اور اگر کوئی ان کو روکنے کی کوشش کرے گا یا ان کے کراچی آنے میں کوئی روڑے اٹکائے گا تو آپ یقین کریں سب سے پہلا جوتا میں ماروں گا اس کو، جو بھی ہو، پھر جو بھی ہو۔ ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، پرامن رہنے والے لوگ ہیں، ہمیشہ ہم نے تعصب کو رد کیا ہے۔ ہمارے اردو بولنے والے بھائی ہیں، ان کو ہم نے اردو بولنے والا سندھی کہتے ہیں، ہم وہ خود کو مہاجر کہتے ہیں، ہم ان کو اردو بولنے والا سندھی کہتے ہیں۔ اور یہ میری ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ جناب ایسی اور ویڈیوز ہم نے دیکھی ہیں سوشل میڈیا پر جہاں پہ کلیم کرتے ہیں لوگ کہ ہم اردو بولنے والے ہیں، یہ ڈاکو آ گئے ہیں، چور آ گئے ہیں، کراچی میں ڈاکے بڑھ جائیں گے۔ کراچی میں سب سے زیادہ ڈاکے جس قومیت کے لوگوں نے لگائے وہ آپ کے پاس ریکارڈ ہے، مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کراچی میں قتل کی وارداتیں، اسٹریٹ کرائمز، بھتہ خوری کون کون کرتا رہا وہ آپ کے پاس ریکارڈ ہے، مجھے کسی کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن سندھیوں کے اوپر یہ لیبل لگانا یہ میرے خیال سے انتہائی قابل افسوس ہے، اور ہمیں جتنا ہو سکے، میں ایون اپنی اس ویڈیو میں اپنے اردو بولنے والے، پشتو بولنے والے، جتنے بھی زبانیں بولنے والے لوگ جو کراچی میں بستے ہیں، جو درد دل رکھتے ہیں، ان سے میں یہی گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو پیغام کو نہ صرف پھیلائیں بلکہ اسی پیغام کو لے کر آگے بڑھیں تاکہ ہم سب محبت، امن، بھائی چارے سے رہ سکیں۔ یہ مظلوم لٹے ہوئے لوگ جن کو اپنے حکمرانوں نے لوٹا، اپنے حکمرانوں نے ڈبویا، اپنے حکمرانوں نے ذلیل و رسوا کیا، عزت دار گھرانوں کی بچیاں آج خیموں میں رہنے پر مجبور ہیں۔ یہ پہلے سے ہی لٹے ہوئے قافلے ہیں، اور آج جب آپ ان پر الزامات لگاتے ہیں کہ جی یہ ڈاکو آ جائیں گے، چور آ جائیں گے، میرے خیال سے یہ آپ ان کو نہیں کہہ رہے، یہ آپ اپنے کم ظرف ہونے کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور یہ گالی آپ اپنے آپ کو دے رہے ہیں۔ یہ ڈاکو چور لٹیرے آپ خود ہیں، اسی لیے آپ کو خوف ہے کہ ہر آنے والا شاید ڈاکو چور لٹیرا ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ سندھ میں بڑے ہی مہذب گھرانے، مہذب فیملیز، مہذب خاندان اس سیلاب کے متاثر ہوئے ہیں۔ سندھ کا مزدور متاثر ہوا ہے، سندھ کا کسان جو کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا وہ متاثر ہوا ہے، اور آج جب ان کو مدد کرنا تو دور کی بات ہے، اوپر سے آپ ان پر الزام لگا رہے ہیں، تو میرے خیال سے یہ نامناسب ہے۔ ہاں، اگر کوئی واقعی کوئی قبضہ گروپ سیلاب متاثرین کی آڑ میں اس قسم کا عمل کر رہا ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ خلاف قانون ہے اور یہ قبضہ خوری ہو رہی ہے، فوری طور پر انتظامیہ کو نہیں بتا سکتے، میڈیا کو، نمائندے آپ کے اپنے تعصب پرست لوگ میڈیا میں بھرے ہوئے ہیں، کسی ایک تعصب پرست نمائندے کو لے جاؤ، ایویڈنس کے ساتھ بتاؤ کہ بھئی یہ علی حسن بروئی قبضہ کروا رہا ہے، یہ فلاں کروا رہا ہے، یہ ملک ریاض کروا رہا ہے، یہ حلیم عادل شیخ کروا رہا ہے، یا جتنے بھی مافیاز ہیں یہ ایم کیو ایم والے کروا رہے ہیں۔ آپ کو اگر درد ہے کراچی کا تو جائیں، میڈیا کو لے جائیں، سیلاب متاثرین کی آڑ میں جہاں قبضہ ہوا وہ دکھائیں، یہ ہوائی باتیں نہ کریں، وہ دکھائیں آپ۔ باقی حکومت سے میری یہ اپیل ہے کہ اس قسم کے جو شیطانی لوگ جو گھوم رہے ہیں سڑکوں پر احتجاج کر رہے ہیں، خدا را ان کو تو روکیں، ان سے تو نمٹ لیں آپ کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ سندھ کراچی ایک ہے، کراچی سندھ ہے۔ کراچی میں اگر سندھی نہیں ہوگا تو کون ہوگا؟ کراچی میں اگر یہ سیلاب متاثرین آ کر نہیں رہیں گے تو پھر نہ انٹرنلی جو جنگ کے متاثر ہیں ان کو رہنے کا اختیار ہے، نہ افغانیوں کو رہنے کا اختیار ہے، نہ پھر 1947 میں آنے والے مہاجرین کو رہنے کا اختیار ہے۔ اگر سندھ کے اپنے لوگ، سندھ کے اپنی دھرتی کے بچے، سندھ کی مٹی سے گندے ہوئے لوگ اگر کراچی میں نہیں آ سکتے، نہیں رہ سکتے، تو پھر کراچی میں کوئی بھی نہیں رہ سکتا، اور کراچی میں پھر کسی کو بھی رہنے کا حق نہیں ہے، کیونکہ کراچی سندھیوں کا ہے، کراچی سندھ کا ہے۔ پاکستان بعد میں بنا ہے، کراچی پہلے تھا، سندھ پہلے تھا۔ اس لیے
اس قسم کی خام خیالی سے نکلیں، اور خدا را یہ جتنے بھی لوگ نفرتیں پھیلا رہے ہیں یہ صرف اور صرف لوگوں کو انسائٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کو اکسا رہے ہیں کہ یہ لوگ لڑیں جھگڑے ہوں اور پاکستان کا امن خراب ہو، اداروں کا کام بڑھ جائے۔ اس لیے اداروں سے بھی میری گزارش ہے کہ آپ ابھی سے ہی ایسے لوگوں کو بالکل ناک میں نکیل ڈالیں جو اس قسم کا گند پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔